الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأراضي والعجم وجد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقد سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صلوات الشافعي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد انسان کسی نہ کسی گھڑی اور کسی نہ کسی لمحے میں محتاج ہے محمد و آل محمد کا جو فرض سمجھ کے نہیں بلکہ عرض سمجھتے ہوئے باواز بلند صلوات اللهم صل على محمد کے لیے جو بے روزگار ہیں ان کے روزگار کے لیے جو اولاد ہیں ان کی اولاد کے لیے جو قوم کی بیٹیاں گھروں میں بیٹھی انہیں عزت کے ساتھ رخصت کرنے کے لیے علماء کرام کی حفاظت کے لیے مزارات مقدسہ کی حفاظت کے لیے اور بالخصوص امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل کے لیے بابا ایک صلوات مجلس کی قبولیت کے لیے رسولا وہ وہی تو خدا ہے کہ جس نے امیین میں ایک رسول کو مبعوث کیا اور جب اس نے مبعوث کیا تو بغیر کسی مقصد کے مبعوث نہیں کیا بلکہ چار مقاصد زندگی کا تذکرہ اس آیت میں فرمایا پہلا مقصد زندگی یتلو علیہم آیات دوسرا مقصد زندگی ویزکیہم اور تیسرا مقصد رسالت ہے ویعلمہم الکتاب اور چوتھا مقصد ہے والحکمہ ارے میرے نبی یہ آپ سے پہلے صرف گمراہی میں نہیں بلکہ کھلی ہوئی گمراہی میں نہیں یعنی پروردگار عالم نے اس آیت میں اپنے رسول کو چار مقاصد زندگی کے تحت بھیجا پہلا مقصد حیات یہ رکھا کہ آیات کی تلاوت فرمائیں دوسرا مقصد نبوت یہ رکھا کہ تزکیہ نفس کریں تیسرا مقصد رسالت یہ رکھا کہ کتاب کی تعلیم دیں اور چوتھا مقصد یہ تھا کہ حکمت کو سکھائیں میں اکثر ایک جملہ کہا کرتا ہوں وہ عالم ہی کیا ہے جو محمد و آل محمد کی فضیلت کو سننے کے بعد خاموش بیٹھ جائے جیسے ہی یہ آیت نازل ہوئی اور رسول کی آنکھ بند ہوئی تو بعد وفات پیغمبر ذات رسول پہ اتنے ظلم کیے گئے صرف دور رسول میں نہیں بعد وفات رسول بعد شہادت رسول رسول پر اور اولاد رسول پر اتنے ظلم کیے گئے جس کی کوئی انتہا نہیں آپ دیکھیے کہ سب سے پہلا ظلم تو یہ تھا دشمنوں کی جانب سے کہ رسول کی تاریخ ولادت و شہادت کو ہی مشکوک بنانے کی کوشش کی گئی اگر ایک عام انسان کے گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ کس تاریخ میں آیا جو کائنات کا سب سے بڑا پیغمبر ہے جو نبیوں کا سردار ہے جو رسولوں کا سردار ہے اس کی تاریخ آمد میں بھی اختلاف اس کی تاریخ وفات میں بھی اختلاف آمد کی تاریخ میں اختلاف ہو تو سمجھ میں آتا ہے صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد اللہم صل علی محمد و آل محمد آمد میں اختلاف ہو تو سمجھ میں آتا ہے کہ رسول اتنے اس زمانے میں مشہور نہیں تھے
لیکن رسول جب اس دنیا سے رخصت ہوئے اور آپ نے پردہ فرمایا تو ایک صحابی تو تھا نہیں, 1,25,000 سے زیادہ صحابہ تو میدان غدیر میں موجود تھے. یہ توجہ رکھیے گا, 1,25,000 سے زیادہ صحابہ میدان غدیر میں موجود تھے, لیکن رسول جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو تاریخ وفات میں بھی اختلاف. تو کیا یہ مسلمانوں کا اختلاف کیا ہوا ہے؟ نہیں, یہ اختلاف ان لوگوں نے کیا جو رسول کے دشمن تھے, جو اسلام کے دشمن تھے. کہا کہ رسول کی آمد کو بھی مشکوک بنا دیا جائے اور رسول کی رخصت کو بھی مشکوک بنا دیا جائے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ رسول کی وفات کو کتنا منائیں گے اور رسول کی آمد کو کتنا منائیں گے. پروردگار ہمارے علماء کو سلامت رکھے اور ہمارے علماء پر سلام ہو کہ کیا نظریہ ہے ہمارے علماء کا. دنیا نے چاہا تھا کہ عالم اسلام میں اختلاف ہو جائے اور اسلام دو حصوں میں تقسیم ہو جائے, لیکن ہمارے علماء نے کہا کہ 12 بھی بناؤ 17 بھی بناؤ, 12 بھی بناؤ 17 بھی بناؤ, اور اس پورے ہفتے کو ہفتہ وحدت بنا دو. اس لیے کہ پورے ہفتے اب رسول کا ذکر ہوگا. جتنا رسول کے ذکر کو گھٹانے کی کوشش کرو گے اتنا اتنا رسول کا ذکر ہوتا چلا گا. احمد باز نے کہا کہ 12 کو ہے اور 12 کو رسول رخصت ہو گئے. ہمارے معتبر ترین تاریخ یہ ہے کہ 17 ربیع الاول کو تشریف لائے, 28 صفر کو پردہ فرمایا, جب آئے تو تنہا نہیں. اسی تاریخ میں ایک اور محمد کی آمد بھئی آنے والی ہے. 17 ربیع الاول, ربیع الاول کا آغاز ہو چکا ہے. ابھی تک ہم نے غم منایا ہے, 9 ربیع الاول سے خوشی منانا شروع کریں گے. توجہ رکھیے گا, بس 17 ربیع الاول کو ایک ہے خوشی نہیں, دوہری دوہری خوشی منائیں گے. پہلے محمد کی بھی خوشی, چھٹے محمد کی بھی خوشی. 28 سفر ابھی گئی ہے, تنہا رسول نہیں گئے اس تاریخ میں, بلکہ ایک اور محمد نے پردہ فرمایا. پہلے محمد رسول, اسی تاریخ میں امام حسن کی بھی وفات شہادت ہوئی, اسی تاریخ میں رسول کی بھی شہادت ہوئی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ محمد نہ بغیر محمد کے آتا ہے اور نہ بغیر محمد کے جاتا ہے. سمجھنا پڑے گا اور گہری نگاہ ڈالنی پڑے گی, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ رسول کے حوالے سے جو ہم گفتگو کرتے ہیں اس میں توہین رسالت کا پہلو نظر آتا ہو. اس لیے کہ بہت سے یہودی اور عیسائی ایجنٹ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے, ان میں سے ایک کابل احبار بھی تھا جس نے نہ جانے کتنی حدیثوں کو گڑھا اور اختلاف اسلام کی وہ روایت سبب بنی. اور ان میں سے ایک تو رسول کی آمد, رسول کی شہادت میں اختلاف